السلام علیکم، کیا حال ہے؟ کوئی سلمان صاحب تھوڑی کوئی کہنا چاہیں گے؟ پاکستان نہیں جا رہے آپ، یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں، حکا پی رہے ہیں، شیشہ پی رہے ہیں، کیا کہیں گے؟ کچھ بول رہے ہیں؟ کیا حال ہے جی؟ سلمان صاحب بتائیے، آپ شیشہ انجوائے کر رہے ہیں، پاکستان کب جا رہے ہیں آپ؟ آپ کے والد صاحب بھی پاکستان نہیں جا رہے، کیا کہیں گے؟ سر قوم آپ کی طرف دیکھ رہی ہے کہ آپ لیڈر کے بیٹے ہیں، تو آپ لندن میں، تو آپ پاکستان نہیں جائیں گے؟ پاکستان جائیں گے۔